द गोट लाइफ मूवी ने बहुत ज़्यादा सऊदी अरेबिया में हलचल मचा दी है। अब बहुत से लोगों के ज़हनों में ये सवाल आता है कि द गॉड लाइफ जो दिखाई गई है, क्या इतना जुल्म उस मुल्क के अंदर जिसका कहना यह है कि उसके अंदर क्राइम रेट दुनिया में सबसे कम है और इस लेवल का जुल्म हो रहा है सऊदी अरेबिया के अंदर। मैं इस कहानी का पोल खोलने वाला हूँ। दूसरी चीज़, बहुत सारे लोग ये बात कर रहे हैं कि जी नहीं, ऐसा नहीं है, वहाँ पे ये मामलात हुए थे, इस तरह हुए थे। मैं बता दूँ, ये जो स्टोरी है ना, ये अभी 100% में से 70-80% बताई गई है। अभी इसके अंदर 20 से 30% तहलका खेज इंकशाफात हैं जो आपको हिला के रख देने वाले हैं। और सऊदी अरेबिया इसके ऊपर क्या एक्शन लेने वाला है। सऊदी अरेबिया को समझ आ गई है कि इनके जो कफ़ील हैं वो वहाँ पे क्या रोल प्ले कर रहे हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ, ये कहानी सिर्फ कहानी नहीं है जो आपने मूवी में देखा है द गॉड लाइफ के अंदर। रियलिटी इससे कई गुना ज़्यादा ख़तरनाक है। इस मूवी के अंदर आपको वो शॉट याद होगा जिसके अंदर वो बंदा मर जाता है जो कि नजीब के साथ होता है। यानी कि जब नजीब को वहाँ पहुँचाया जाता है उससे पहले एक बूढ़ा शख्स वहाँ पे मौजूद होता है, फिर कुछ अर्से बाद वो मर जाता है, उसको चील कौवे खा जाते हैं। ये आपको समझ आइए मैंने आपको क्या कहा है। ये डंकी और ये ज़्यादा डिफरेंट चीज़ नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग डंकी लगाते हुए हादसात का शिकार होते हैं और उनको वहाँ पे कैद कर लिए जाते हैं और साल उनसे काम लिया जाता है। और आपको बता दूँ, दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि ये जुल्म करने वाला कोई काफिर नहीं होता, कोई गोरा नहीं होता, कोई जाबर या कोई ऐसा शख्स नहीं होता। ये सिर्फ एक मुसलमान होता है जो दूसरे मुसलमान के ऊपर आखिरत को भूलते हुए ऐसा जुल्म कर रहा है। और एजेंट्स जो कि आपको पता पाकिस्तान में भी बेतहाशा फैले हुए हैं, इन सब का भी अल्लाह ही वारिस है। और मैं आज की वीडियो के अंदर आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप बाहर जाने से, चाहे वो गल्फ़ कंट्रीज़ हो, चाहे वो यूरोपियन कंट्रीज़ हो, चाहे वो डंकी के तरीके से हो, चाहे वो आप वीज़ा के लेके जा रहे हो, दुबई जा रहे हैं, आज जो बातें मैं आपको बताने वाला हूँ आप दहल के रह जाएंगे। और मेरा नहीं ख्याल कि शायद कोई बाहर जाने की ज़िद करेगा, सिर्फ लीगली जाना है। तो ये वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, अपने बच्चों को बाहर भेजने से पहले ये वीडियो देखें। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं जुबरार खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान की आवाज़ यूट्यूब चैनल। द गॉड लाइफ के अंदर एक शख्स की ज़िंदगी का हाल बताया गया है कि जो इंडिया के अंदर कहा जाता है कि वो मुसलमान है, कोई कहता है वो पहले काफिर था बाद में मुसलमान हुआ। वो भी एक रास लीला दुबई में रची गई है जो किस कदर उसमें हकीकत है ये सिर्फ जोड़ की कहानियाँ बनाई जा रही हैं। जो मुझे लगता है, हो सकता है रियलिटी में हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जहाँ पे 7 दिन के अंदर बड़े से बड़े केस का फैसला हो जाता है, वहाँ पे गॉड लाइफ के शख्स की ज़िंदगी का फैसला नहीं हो रहा था कि जिसको 4 साल 5 साल, कहीं 2 साल बता रहे हैं, कहीं 4 साल बता रहे हैं, कहीं 5 साल बता रहे हैं, कि उसको एक सहरा के अंदर रखा गया जहाँ पे उसको रोटी भी नहीं मिलती थी एक दिन की। और फिर ये कहते हैं जिसने उस शख्स को कत्ल कर दिया जो इसको अगवा करके लेके आया था, और बाद में अदालत ने इसे उसी के कत्ल के अंदर सज़ा सुनानी थी। और फिर 1 लाख कोई 70,000 रियाल का कोई रोड़ा भी है। और बहरहाल मैं सारी बातें डिस्कस करूँगा, हौसला रखना है। ये द गॉड लाइफ जो दिखाई गई है ना, ये रियलिटी बेस है। सबसे पहले हमारे नाम नेहाद मुसलमान जो यहाँ पे, इनको तो अल्लाह ने पूछना है, इनके साथ जो होना है। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं डंकी के ऊपर भी पूरी वीडियो बनाने वाला हूँ कि डंकी किस तरह लगाई जाती है, और बहुत जल्द इसके इंटरव्यूज़ भी आएंगे। मैं आपको यहाँ पे एक राज बताना चाहता हूँ कि ये जो कोर्ट वाली स्टोरी सुना रहे हैं ना, आज से 10 साल पहले जब मैंने यूनिवर्सिटी में नया एडमिशन लिया था तो मेरे कुछ दोस्त थे, उन्होंने बताया था कि उनके गांव के अंदर, हाफजाबाद के अंदर इस तरह कई लोगों के साथ हो चुका है। डू यू इमेजिन, मैं 10 साल पुरानी बात कर रहा हूँ, मैं आज की बात नहीं कर रहा। ये मूवी 1991 के अंदर एक शख्स के साथ हुआ है। 10 साल पहले वाली बात मीडिया पर नहीं आ पाई तो ये कैसे आएगी। इसमें मैं कहता हूँ इसके अंदर हमारे मुल्क की जो पॉलिसीज़ है ना, वो बड़ा रोल प्ले कर रही है। बहरहाल मैंने काफ़ी सारे टॉपिक्स को एक साथ छेड़ दिए, लेकिन मैं टॉपिक पर रहता हूँ। तो द गॉड लाइफ के अंदर एक शख्स को दिखाया जाता है जो गरीब होता है और वो काम करना चाहता है बाहर, फिर उसको गल्फ़ कंट्रीज़ के अंदर और सऊदी अरेबिया जैसे कंट्री का लालच देते हैं कुछ, मैं नाम नहीं यूज़ करना चाहता, ऐसे एजेंट जिनके अंदर का ज़मीर मर चुका है और वो पैसा हराम का अपने बच्चों पे लगा रहे होते हैं, उनके पास गाड़ियाँ बंगले बने होते हैं। तो ऐसे एजेंट्स के वो हाथ चढ़ जाते हैं, वो 1 नंबर तरीके से इनके पासपोर्ट बनाते हैं और 2 नंबर के काम पे भेज देते हैं।
جیسے ہی وہ وہاں پہ پاکستان سے جب جاتے ہیں سعودی عربیہ، انڈیا سے سعودی عربیہ یا دبئی، وہاں سے ان کو 2 دن کی مسافت 3 دن کی مسافت سے ایک ایسے صحرا کے اندر لے جا کے چھوڑ دیا جاتا ہے جہاں سے پیدل چل کے آنا ناممکن ہے. آپ دبئی دیکھیں، میں زیادہ دور کی بات نہیں کر رہا، ابھی جا کے دیکھیں جتنے ویزے مل رہے ہیں، جو لوگ وہاں پہ گئے ہیں اسے جا کے پوچھیں کیا وہ ساری کی ساری فیکٹریز دبئی کے اندر تھیں، شہر کے اندر تھیں، سپر مارکیٹس میں تھیں. آپ کو 100 بندوں سے اگر آپ پوچھیں گے نا تو آپ کو 40 سے 50 ملیں گے، 50% اپروکسیمیٹلی، اب تو اس سے بھی زیادہ ہو رہے ہیں، جن کی فیکٹریز آؤٹ آف دبئی کے شہروں میں نہیں تھی، صحرا میں تھی. تو سوچیں کہ ان لوگوں کی زندگی کا کیا حال ہے. بہرحال اس شخص کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو شخص ہے نا جو اس کے اندر ایک رول پلے کر رہا ہے، اس کا نام ہے پرتھوی راج. یہ کوئی معمولی شخص نہیں ہے. اس نے سالار مووی کے اندر بھی رول پلے کیا تھا، وردہ کا. اور آپ کو پتا ہے سالار مووی باکس آفس کے اندر اس نے خوب پیسے کمائے ہیں، اور یہ اس کا مین کریکٹرز میں سے تھا، وردہ. تو بہرحال یہ وہی شخص ہے جس نے کمال کی ایکٹنگ کی ہے. اور اکثر میں ڈنکی کے اندر شاہ رخ خان کی آئی، اس لیول پہ اسے نہیں فلمایا گیا. جس لیول کی تکلیف ڈنکی کے دوران ہوتی ہے نا، اس لیول کی تکلیف اس میں دکھائی نہیں گئی. لیکن اس شخص نے، میں کہتا ہوں، جان ڈال دی. اس نے ہو بہو جو ظلم ہوتا ہے وہ ظلم دکھا دیا کہ اس طرح ہوتا ہے، اس لیول پہ ہوتا ہے. اور اتنے ظالم ہوتے ہیں یہ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو ظالم ہے وہ دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں ہوگا. تو امیجن کر لیں کہ یہ دنیا میں ان کا یہ پیسہ اور روکڑا سارا کچھ کما کے اپنی جائیدادیں بنا لیں گے، لیکن آخرت ان کی جو ہونے والی ہے نا وہ بہت بری ہے. میں تو ایجنٹس کے اوپر بھی ایک ویڈیو بناؤں گا. مجھے ان سے شدید نفرت ہے. اللہ ان لوگوں کے ساتھ وہ کرے، مطلب یہ تو مرنے کے بعد ہی لوگوں کے ساتھ ہوگا، لیکن یہ لوگ یہاں سے لوگوں کو بھیجتے ہیں. میرے کئی جاننے والے ایسے ہیں جن کو ان ایجنٹوں نے یہاں سے بھیجا، پیسے ہڑپ لیے. کیا ہڑپ لیا؟ 2 لاکھ روپے ان کو ایک بندے کے پیچھے بچا. اس 2 لاکھ روپے کے ساتھ انہوں نے پتہ نہیں کون سا بنگلہ کھڑا کر لیا. لیکن یہ لوگ 20 30 بندے بیچتے ہیں، 2 لاکھ روپے ایک کے پیچھے بچتا ہے. تو آپ دیکھ لیں کروڑ 1.5 کروڑ کی دیہڑی لگتی ہے. تو آپ ایک بندے تک نہ سوچا کریں. یہ بہت ساری چیزیں ہیں، یہ بہت ان لوگوں کے اندر رحم نہیں ہے. تو بہرحال وہ شخص کو وہاں سے گواہ کر لیا جاتا ہے. پھر اس کو ایک صحرا کے اندر لے جا کے ایک جو عربی ہوتا ہے نا، جسے آپ وہاں پہ کہا جاتا ہے کفیل، اس کا نام تھا طالب البلشی، اس طرح کا اس کو کچھ نام تھا. تو طالب جو ہے وہ اس نے اس پہ ظلم کیے، اس کو سارے معاملات کیے، اس کے اوپر فوکس رکھا. اس کا سینکڑوں بکریوں کا ریوڑ تھا، وہ چراتا تھا اور اس پہ ظلم بھی کیا. لیکن اس شخص نے موٹیویشن کی مثال قائم کر دی ہے. اتنا ظلم، اتنی تکلیف لینے کے باوجود یہ شخص ڈٹا رہا، اس نے ہمت نہیں آ رہی اور اتنے بڑے صحرا کو کراس کیا جو کہ ناممکن ہے. یہ ایسا شخص تھا. بہرحال میں تو ہیرو مانوں گا اس شخص کو بھی. نجیب تو بے شک بچ گیا، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی سلامت رکھے، مسلمان ہو گیا. ایک شخص تھا ابراہیم، کالے رنگ کا، جس نے اپنی جان دے کے اس کی جان بچائی تھی. وہ بندہ بھی بڑا اہمیت کا حامل ہے. بہرحال میں تھوڑا بہت میں نے آپ کو بتایا کہ معاملات کیا تھے، دا گوڈ لائف کے اندر کیا ہوا، اور اس کے اندر رول جو پلے کرتے ہیں وہ ایجنٹس رول پلے کرتے ہیں. آپ لوگ بھی جانے سے پہلے خدا را اپنا دھیان سے ہی کریں. میں ڈنکی کے اوپر بھی ایک ویڈیو بناؤں گا، اس کے اوپر بھی آپ نے اپنی رائے دینی ہے. بہرحال تو گولڈ لائف کے اوپر آپ نے اپنی رائے دینی ہے کہ دبئی اب اپنے قانون چینج کرنے جا رہا ہے. یہ جتنے بھی کفیل ہیں نا، ان کے اوپر قانون چینج ہونے جا رہا ہے 2025 کے اندر. اب یہ مسئلہ دبئی میں ختم تو نہیں ہوگا لیکن بہت کم ہو جائے گا. قانون چینج ہو رہا ہے، لیکن آج تک جتنی جانیں ضائع ہوئی، جو ظلم ہوئے، جو ایک انسانیت کے اوپر ظلم ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے قرآن پاک میں آتا ہے، جس نے ایک انسان کو قتل کیا، مسلمان کو نہیں، ایک انسان کو قتل کیا، گویا اسے پوری انسانیت کا قتل کر دیا. تو دیکھیں ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں لوگوں نے کیا تماشا برپا کر کے رکھا ہوا ہے. شہر میں تو نہیں میں کہہ سکتا، ملک میں کہہ سکتا ہوں کہ ملک کے اندر انہوں نے تماشا برپا کر کے جانی ظلم کیا ان لوگوں نے. بہرحال انہیں اللہ پوچھے، اللہ ان کے ساتھ، اللہ تو بڑا سخت انتقام لینے والا ہے. میں نے تو جب یہ مووی دیکھی تو میں نے تو جو لوگوں کی سٹوری سنی تھی نا، میرے اندر وہ تکلیف تازہ ہو گئی، کیونکہ اس سٹوری کو جب آپ دیکھیں گے تو آپ فیل کریں گے کہ یار کس لیول کا ظلم ہوا ہے. تکلیف ختم ہونے کا نام نہیں لے گی. بہرحال بہت سی یوٹیوبر اس کے اوپر بہت ساری باتیں کر رہے ہیں، ہم اس کے متعلق بھی بات کریں گے. لیکن آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا سعودی عربیہ کے اندر جانے والے، اچھا میں ایک اور چیز یہاں پہ بتاؤں،
آپ میں سے کوئی شخص میری ویڈیو دیکھتا ہے اور وہ اس طرح باہر گیا ہے یا ٹنکی لگا کے یا اس کو یہاں پہ کمپنی کے ویزے کا لالچ دیا گیا اور باہر جا کے اس کے ساتھ ظلم ہوا ہے، وہ شخص اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کرے، ہم اس شخص کا انٹرویو کریں گے۔ آپ بھی رہے گا صاحب کمنٹ باکس میں کرنا ہے، اپنے جذبات کمنٹ باکس میں شیئر کرنے ہیں، ویڈیو پسند آتی ہے اسے لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اس دوست کے ساتھ بھی بڑھ شیئر کرنا ہے جو باہر جانے کا خواہش مند ہے۔ میری آگے اس کے اوپر بہت ساری ویڈیوز آنے والی ہیں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔